बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं अदील मुमताज़। इलाकाई बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें। आपको बताएं कि रावलपिंडी के इलाके रहमानाबाद में ट्रैफिक वार्डन पुलिस की मनमानी उरूज पर आए रोज़ लोगों पर तशद्दुद करना मामूल बन गया। गरीब रेडी वाले पर तशद्दुद करने के बाद हवालात में बंद कर दिया। इसी हवाले से मजीद बात करते हैं अपने ब्यूरो चीफ A1 टीवी बशीर मलिक से। जी बशीर, बताइएगा कि ये वाक़या कैसे पेश आया? जी बिल्कुल, इस वक्त मौजूद है रावलपिंडी का इलाका है 6 रोड। अगर मेरा कैमरामैन दिखाए, ये गरीब रेडी वाला जो यहाँ पे मेहनत मजदूरी करके अपने बच्चों का पेट पालता था, और यहाँ पे ट्रैफिक वार्डन ने बिला वजह इनके ऊपर तशद्दुद किया। तशद्दुद करने के बाद उनको थाने में बंद करवा दिया। इस हवाले से मजीद इनसे बात करते हैं, आखिर क्या वाक़या, किस वजह से आपके ऊपर तशद्दुद किया? सर, मुझे उन्होंने 2 दफ़ा वार्निंग दी है। 2 दफ़ा के बाद उन्होंने बोला आगे करके लगा ले। आगे करके मैंने रेडी लगाई है, और वो ऊपर से आगे सुबह 10-11 का टाइम था, पीछे से आके पकड़ के तप्पे मुक्के मारने शुरू हो गए। माँ बहन से गाली निकालने शुरू हो गए। ट्रैफिक ड्राइवर ने अलग निकाली है, उसने ट्रैफिक वाले ने साहब है जो था उनका पुलिस वाला, उसने मुझे गाली अलग निकाली है। चौकी में लाते मुक्के अलग मारे हैं, वो गाली माँ बहन से अलग निकाली है। मेरी घर वाली बीमार थी, मैंने उनको बोला यार छोड़ दे, गरीब आदमी, मैंने कोई गुनाह तो नहीं किया, रेडी लगाते हैं। अच्छा, मुझे एक बात बताएं, इससे पहले यहाँ पे कितने अरसा से आप रेडी लगा रहे थे? तकरीबन मुझे 4 साल हो गया सर रेडी लगाते हैं। इसी जगह के ऊपर? जी 4 साल हो गए रेडी लगाते हैं। आज तक किसी सदकाबाद पुलिस वाले ने मुझे नहीं तंग किया। इन्होंने आके पीछे मुझे मार कुटाई, मेरा कम से कम 25-30 हज़ार का मेरा नुकसान कर दिया इन्होंने। जी बिल्कुल, जैसा कि आपने सुना, गरीब रेडी वाले का कहना है, इससे पहले मैं अरसद दराज से यहाँ पे काम कर रहा था 5 साल से। ये जो था वार्डन वाला, ये बिला वजह मुझे तंग करता रोज़ाना, जिसकी बिना पे उन्होंने पे आकर मुझ पे तशद्दुद किया और मेरे ऊपर झूठी FIR करवाई। उन्होंने अपील की है वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से, आखिर हम जाएँ तो कहाँ जाएँ? गरीब लोग 2 टाइम की रोटी जो है निवाला भी, वो अभी हमारे घर में इतना भी है, फाके पड़ चुके हैं। कैमरामैन उमैर मलिक के साथ बशीर मलिक, A1 टीवी, रावलपिंडी। कोशाम में ANP के सीनियर सूबाई नायब सदर अलहाज उमर खान गर्देजी की जानिब से हवेली उमर खान गर्देजी में पश्तून कल्चर डे के हवाले से तकरीब मुनक्किद हुई, जिसमें जिला भर से आए हुए अवामी नेशनल पार्टी की जिले क़ियादत, कारकुनान और कसीर तादाद में शहरियों ने शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए ANP के सीनियर सूबाई सदर अलहाज उमर खान गर्देजी का कहना था कि पख्तून कल्चर डे मनाने का असल मकसद पश्तून रवायत और सकावत को उजागर करना है और इन रवायत को नई नस्ल और नए दौर के लोगों में उभारना है। सकाफत सिर्फ जिंदा कौम में जिंदा रहती है। पाकिस्तान पुलिस ने 11 बैन-अल-इज़्लाई डकैत गैंग्स के 56 डकैत को गिरफ्तार करके 3.5 करोड़ मालियती माल मसरूका बरामद कर लिया। मुलज़िमान से जदीद असला बरामद। रिपोर्ट कर रहे हैं मुख्तार साकी। पाकपतन पुलिस का डाकुओं के खिलाफ बड़ा क्रैकडाउन। गुज़श्ता माह के दौरान सड़कों पर नाका लगाकर वारदातें करने वाले 11 डकैत गैंग्स गिरफ्तार कर लिए गए। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर कैप्टन रिटायर्ड तारक वलायत के मुताबिक मुलज़मान संगीन वारदातों में पुलिस को इंतहाई मतलूब थे। माह सितंबर में पाकपतन पुलिस ने जराइम पेशा अफराद के ख़िलाफ़ अपनी कार्रवाइयों को मज़ीद तेज़ किया और इसमें 11 गैंग्स को गिरफ़्तार किया गया, जिसमें उनके 56 अरकान गिरफ़्तार हुए और 3 करोड़ 50 लाख का माल मसरूका बरामद करके मालिकान के हवाले किया गया। पुलिस ने वापडा एहलकारों के साथ मिलकर बिजली चोरी के खिलाफ कार्रवाई के दौरान 370 मुकदमात दर्ज करके 302 बिजली चोरों को गिरफ्तार किया और 182 मंशियात फरोशान को गिरफ़्तार करके उनसे 117 किलो चर्स और दीगर मंशियात बरामद की गईं। इसके साथ साथ इस वक्त जो हमारी नेशनल लेवल पे इलेक्ट्रिसिटी थेफ्ट की कैंपेन चल रही है, उसमें भी पुलिस ने 370 FIRs रजिस्टर की और 302 बिजली चोरों को गिरफ्तार किया। पाकपतन पुलिस ने 182 मंशियात फरोशों को गिरफ्तार करके 117 किलो चरस, 1798 लीटर शराब और 6 अदद चालू भट्टियां बरामद की, जबकि नाजायज असला रखने वाले 104 मुलजमान को गिरफ्तार करके उनके कब्जा से जदीद असला बरामद किया गया। दादू के करीब उकड़ थाने की हदूद इंडस हाईवे पर नामालूम बेरहम डाकुओं की जानिब से मुसाफिर कोच से लाखों रुपए लूटे गए। मुसाफिरों का SSP ऑफिस के सामने धरना। मुसाफिरों ने मीडिया से बात करते कहा है कि KN निशाह से 6 डाकू ने कोच पर चढ़ाई की। हथियारों के जोर पर मुसाफिरों को यरगमाल बनाकर लाखों रुपए लूटे गए। मुसाफिरों ने SSP दादू शबीर MS इटार से बेरहम डाकुओं के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने का मुतालबा किया
اور کہا کہ ہمارا لوٹا ہوا سامان اور پیسہ واپس کیا جائے۔ ڈیرہ غازی خان کے نوائی علاقے تھانہ دراما کی حدود میں 13 سالہ بچہ محمد نعمان سے مبینہ زیادتی کا معاملہ۔ حافظ قرآن محمد نعمان بچے کے ساتھ 3 افراد نے مل کر زیادتی کر ڈالی۔ تھانہ دراما پولیس نے FIR تو درج کر لی، لیکن 2 ماہ گزرنے کے باوجود کوئی کارروائی اور نہ ہی گرفتاری عمل میں لائی گئی۔ بچے کے لواحقین نے شدید احتجاج کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر DG خان اور DPO DG خان سے انصاف کی اپیل کی ہے۔ اسٹریٹ کرائم پر قابو پانے کے لیے DSP ملیر سٹی خورشید رند SHO شاہ لطیف ٹاؤن معراج انور متحرک ہو گئے۔ شاہ لطیف ٹاؤن کے مختلف چوک چوراہوں پر سنیپ چیکنگ جاری ہے۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے بلاول ابڑو سے۔ جی بلاول بتائیے گا۔ جی بالکل، اس وقت ہم موجود ہیں شاہ لطیف تھانے کی حدود صافی چوک پر، جہاں پر SHO شاہ لطیف معراج انور اور DSP ملیر سٹی جو ہیں وہ یہاں پہ سنیپ چیکنگ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس وقت ہمارے ساتھ SHO شاہ لطیف موجود ہیں، ان سے بھی بات کریں گے اور DSP سے بھی بات کریں، جو جہاں پہ چیلنجز ہے، کرائم کا ایک بڑا چیلنج ہے شاہ لطیف تھانے میں، تو اس کے حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے؟ کوشش یہ ہے کہ اسٹریٹ کرائم کم ہو اور لوگوں کو پتہ پڑے کہ یہاں پولیس جو ہے وہ پہلے والی پولیس نہیں ہے، یہاں امن جو ہے کر کے دکھائیں گے۔ جو ٹاسک دیا ہے انشاءاللہ اس کو نبھائیں گے۔ اصل میں RRF میں آیا ہوں، وہاں سے ٹرانسفر ہو کر آیا ہوں۔ وہاں میں ہمارے IG صاحب اور DIG اور ایڈیشنل IG SSP صاحبان نے ایک ٹاسک دیا تھا۔ تو ابھی ہمارے جو قادم رند صاحب ہیں وہ RRF کے ہمارے کمانڈر ہیں، انہوں نے ہمیں یہاں پہ بھیجا ہے اور اسی امید پہ کہ تم یہاں بھی امن کر کے دکھاؤ۔ تو آپ بھائیوں کا بھی ہمارے ساتھ تعاون ہے اور اللہ کرے گا ہمیں کامیابی اللہ پاک دے گا، اور آپ بھی دعا کریں۔ ہم کوشش کریں گے کہ کسی کا جانی مالی نقصان نہ ہو۔ اب ہم نے اپنے افسران بالا کی اس پہ اپنا SOP میں امپلیمنٹ کرتے ہوئے ہمیں یہاں پہ جہاں پہ ہمارے ہاٹ اسپاٹ نے کرائم کیا وہاں ہم نے چیکنگ وغیرہ شروع کی ہے۔ جس طرح جہاں ہم لوگ کھڑے ہیں اس میں بھی ہمارا اس کا نام جگہ کا نام ہے صافی چوک۔ تو یہاں صافی چوک میں یہاں پہ تقریباً 6 بجے کے بعد یہاں لائٹ وغیرہ ہوتی نہیں ہے، تو اس کا اٹھا کے اکثر اوقات یہاں پہ واردات کرتے ہیں۔ پھر ہم لوگوں نے یہاں پہ اپنی سنیپ چیکنگ لگائی ہے، آنے جانے گاڑیوں چیک کرتے ہیں، جس سے اللہ کا شکر ہے مطلب کرائم کا ریشو بڑا کم ہوا ہے۔ پھر اس کے بعد 1 گھنٹہ ہماری پیٹرولنگ ہوتی ہے، پھر 9 سے 10 تک ہمارا پیچھے یہاں پہ پورٹ قاسم کا پوائنٹ ہے، بروئی چوک کہتے ہیں اس کو، پھر ہم وہاں چیکنگ کرتے ہیں۔ اب اللہ پاک بہت کرم ہو گیا، پہلے سے اسٹریٹ کرائم کا ریشو بہت کم ہو گیا ہے۔ بس باقی آپ لوگوں کو مطلب کوآپریشن ہے، تعاون ہے، کوشش کر رہے ہیں انشاءاللہ اللہ نے چاہے کہ جو جرائم ہے اس کو جڑ سے اکھاڑ کے پھینکنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ جی آپ نے SHO شاہ لطیف معراج انور سمیت DSP سٹی کی باتیں سنی۔ ان لوگوں کا یہی کہنا تھا کہ کرائم کے اوپر کسی کے ساتھ کمپرومائز نہیں ہے، مختلف مقامات پر سنیپ چیکنگ کرتے ہیں، جیسے کہ صافی چوک ہو گیا، بروئی چوک ہو گیا، اور بھی شاہ لطیف کے جو آنے جانے والے جو راستے ہیں وہاں پہ وفقے سے سنیپ چیکنگ کی جاتی ہے۔ جی عالمی منظرنامے سے خبر شامل کریں۔ آپ کو بتائیں کہ چین کے شہر ہانگچو میں جاری ایشین گیمز کے دوران پاکستانی ایتھلیٹس اور افیشلز کی A1 TV سے خصوصی گفتگو۔ انہوں نے آئندہ عالمی مقابلوں میں بہتر کارکردگی کا عزم ظاہر کیا۔ مزید تفصیلات ہانگچو سے شاہد افراز خان کی اس رپورٹ میں۔ چین میں جاری ایشین گیمز کے اختتام میں اب 2 ہی روز باقی ہیں۔ ایشین گیمز میں شریک پاکستانی ایتھلیٹس اور آفیشلز نے ہانگچو میں A1 TV سے خصوصی بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ انہیں ایشین گیمز سے بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملا ہے اور وہ آئندہ عالمی مقابلوں میں بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کر سکیں گے۔ جی میرا نام ادریس مجید ہے، میں پاکستان ہاکی ٹیم کا کیپٹن ہوں۔ تو 2.5 ماہ ہمارا کیمپ لگا، RC فیڈریشن نے ہمارا کیمپ لگایا، تو الحمدللہ تیاری اچھی تھی اور ادھر ہماری پرفارمنس بہت بہتر رہی ہے ماشاءاللہ۔ پہلے جتنی دفعہ بھی انٹرنیشنل کمپٹیشن میں ہم نے پارٹیسپیٹ کی ہے، اس سے بہت ماشاءاللہ بہتر ادھر ہم نے پرفارمنس دیا الحمدللہ، تو ماشاءاللہ اچھا رزلٹ رہا ہے۔ تو اس کے کمپٹیشن کے بعد 3 دن ہم نے جو ورلڈ RC کے انٹرنیشنل کوچز ہیں ان سے ہم نے ٹریننگ لی ہے، اس سے ہمیں اور زیادہ سکل سیکھنے کو ملے۔ انشاءاللہ اسی کے اوپر ہم پاکستان میں جا کے دوبارہ ورک کریں گے اور نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ اس سے بھی بہت اچھا ہوگا۔ آگے ہمارا جو ایشیا کپ آ رہا ہے اور ورلڈ کپ آ رہا ہے، ہمارا فوکس ابھی انشاءاللہ اس کے اوپر ہوگا۔ جی اندلیپ سندھو، جنرل سیکرٹری پاکستان کراٹے فیڈریشن۔
ہماری جی پاکستان ٹیم میں 5 لوگوں نے شرکت کرنی تھی، 3 میل اور 2 فیمیل، لیکن بیڈ لک ہوئی کہ ہمارے جو ایک پلیئر ہے اس کی نی انجری ہو گئی سعدی عباس کی، سو وہ ٹریول بھی نہیں کر سکتا صرف 3 دن پہلے ٹورنامنٹ کے، سو یہ ایک مس ہیپ ہو گیا، بٹ مورالز آر ہائی۔ ہماری جو بچے ہیں انہوں نے ایران بھی گئے اپنی، لیکن صرف 20 دن کی ٹریننگ تھی، اسٹل وی ٹرائیڈ آر لیول بیسٹ کہ جتنے بھی میگر ریسورسز میں ہم جو کر سکتے ہیں وہ کریں۔ تو اس کے بعد ابھی آپ کے ٹارگٹس تو ہم بہت ہائی نہیں رکھتے کیونکہ یہ بہت بڑا لیول ہے، ورلڈ لیول ہی کے ایکویولنٹ ہے، کیونکہ ایشین کنٹریز میں جو ہے وہ سارے ملک آئے ہوئے ہیں جو ورلڈ میں چیمپئن بھی ہیں، تو اٹ از اے ویری ٹف کمپٹیشن، مگر ہم اپنی بیسٹ دیں گے اینڈ وی آر کوائٹ ہوپ فل۔ کل سے ہمارے مقابلے شروع ہو رہے ہیں، آج وینگ اور ڈراز ہو گئے ہیں، تو ہم بھی دعا کرتے ہیں، آپ سب بھی دعا کریں۔ چین میں جاری 19ویں ایشیائی کھیلوں نے جہاں گیمز کے بہترین مقابلے دیے ہیں، وہاں پر ایتھلیٹس کو یہ موقع بھی فراہم کیا ہے کہ وہ ایک دوسرے کو دیکھ سکیں، جان سکیں اور سمجھ سکیں اور تبادلہ خیال کر سکیں۔ شاہد افراز خان، ہانگچو۔ قصور بابا بلے شاہ ہسپتال میں 62 ڈاکٹرز کے مستعفی ہونے پر ایم ایس ہسپتال کا موقف۔ ایم ایس ہسپتال ڈاکٹر فاروق کہتے ہیں کہ بابا بلے شاہ ہسپتال کے ڈاکٹرز مریضوں کو چیک کر کے ان پر احسان کرتے ہیں، لاکھوں میں تنخواہیں لی جا رہی ہیں، لیکن اس کے باوجود ڈیوٹی اوقات میں بھی اپنے پرائیویٹ کلینک کی فکر ہے۔ ایم ایس میڈیا سے گفتگو کر رہی ہیں۔ جی تھینک یو ویری مچ۔ بتانا یہ تھا آپ لوگوں کو کہ اس ہاسپٹل کی یہ بڑی بدقسمتی ہے کہ جب بھی ہم عملے کو، ڈاکٹرز کو کام کے لیے کہا جاتا ہے، جب بھی ان کو ڈیوٹی پہ آنے کے لیے کہا جاتا ہے، وقت پہ آنے کے لیے کہا جاتا ہے، تو یہ اسی طریقے سے ہیلے بہانے بنا کے اسٹرائک کرتے ہیں اور بلیک میل کرتے ہیں ہر آنے والے ایم ایس کو۔ یہ ایک مافیا بن چکا ہے، یہ ایک پریشر گروپ بن چکا ہے جو کہ اس ہماری گورنمنٹ کے لیے، ہمارے محکمہ صحت کے لیے ایک المیہ ہے اور یہ ایک چیلنج بن چکے ہیں۔ جب ان سے پوچھا جاتا ہے کہ یہ ڈیوٹی ٹائم میں آپریشن کرنے کے لیے پرائیویٹ کیوں جاتے ہیں، تو یہ ایم ایس کے خلاف نعرے بازی کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ جب ان سے یہ پوچھتے ہیں کہ آپ آؤٹ ڈور میں بیٹھ کے لوگوں سے پیسے کیوں مانگتے ہیں، تو یہ ان کے لیے ایک مسئلہ بن جاتا ہے۔ یہ مخصوص ٹولہ ہے ہاسپٹل کے اندر، مخصوص ٹولہ ہے۔ جب مجھ سے پوچھا جائے گا تو انشاءاللہ میں ڈپارٹمنٹ کو بتاؤں گا۔ 3 سال ہو گئے ان کو یہاں پوسٹ ہوئے اور FCPS ڈگری ہے ان کے پاس، پاکستان کی سب سے بڑی ڈگری ہے، اور اگر آپ چیک کریں ان کی پرفارمنس، ان کا پرفارمنس آڈٹ کروا کے دیکھ لیں، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ لوگ کہاں کھڑے ہیں، یہ لوگ کتنے لوائل ہیں۔ انہوں نے باریاں باندھی ہوئی ہیں ہاسپٹل میں، ایک دن ایک آتا ہے، دوسرے دن دوسرا آتا ہے، تیسرے دن تیسرا آتا ہے۔ ان کو پوچھنے والا کوئی نہیں تھا یہاں پہ، یہ مرضی سے آنا اور مرضی سے چلے جانا، اجارہ داری ہاسپٹل کی بنا رکھی ہے ان لوگوں نے اپنی۔ ان لوگوں نے ہسپتال کے اندر ایک پریشر گروپ بنایا ہوا ہے، جو بھی ہسپتال کے اندر ایم ایس آیا ہے، جس نے ان کو کام کے لیے کہا ہے، ان کا یہی وتیرہ ہے، اور یہ ماضی میں بھی ایسا ہی کرتے رہے ہیں۔ بعد میں آ کے یہ معافی بھی مانگتے ہیں، اور یہ میں آپ کو بتاؤں کہ ان کی فائلیں کھول کے دیکھیں کہ ان کی فائلوں کے اندر کتنے لیٹر لگے ہوئے ہیں، جو میں نے اپنے دور میں، میرا کتنا دور ہے، 4 مہینے کا دور ہے، میں نے ان کو کتنے ایکسپلینیشن لیٹر ایشو کیے ہیں، وہ آپ چیک کیجئے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ حکومت پنجاب کی ہدایت پر ضلعی انتظامیہ بس اور ویگن اڈوں کی حالت سنبھالنے کے لیے متحرک ہو گئے۔ ڈپٹی کمشنر نے ٹرانسپورٹ اڈوں سے باہر پک اینڈ ڈراپ کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن کا ٹاسک دے دیا۔ خانہ وال شہر میں قائم ویگن سٹینڈ کے سامنے اور اطراف جگہ تجاوزات سے واگزار کرانے کا حکم۔ پبلک ٹرانسپورٹ فٹنس سرٹیفکیٹ کی ایکسپائری ڈیٹ نمایاں جگہ پر آویزاں کرنے کی ہدایت۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو عزوبہ عظیم اجلاس میں موجود سیکرٹری RTA حنا رحمان اور میونسپل کمیٹیز کے افسران کی بھی شرکت۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا ہے کہ اڈوں پر سائن بورڈز، کرایہ نامہ نمایاں جگہوں پر آویزاں کی جائیں، CCTV کیمرے لگائے جائیں۔ RPO سہیوال محبوب رشید کی زیر صدارت DPO آفس سہیوال میں ایک کرائم میٹنگ کا انعقاد کیا گیا۔ میٹنگ میں DPO سہیوال فیصل شہزاد سمیت دیگر انچارج برانچز کی شرکت۔ RPO سہیوال محبوب رشید نے DPO سہیوال فیصل شہزاد کے ہمراہ انسپیکٹر جنرل آف پولیس پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کے ویژن کے مطابق SDPOs اور SHOs کی فردن کارکردگی کا جائزہ لیا۔ RPO سہیوال نے کہا ہے کہ تھانہ جات کی صفائی ستھرائی کے انتظامات کو بہتر بنایا جائے، منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن میں تیزی لائی جائے۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ بھوانہ میں مہنگائی کی چکی میں پسی عوام کو کوئی ریلیف نہ مل سکا۔ ملک میں آسمان کی بلندیوں کو چھوتی مہنگائی میں مزید اضافہ ہو گیا۔
LPG गैस की कीमत में 20 रुपए 83 पैसे इजाफे से घरेलू और कमर्शियल सार्फिन को मुश्किलात का सामना गुजारा करना मुश्किल हो गया। महंगाई से सताई अवाम का कहना है कि शहर में बुनियादी अशाए ज़रूरियत की कीमतों में तसलसल के साथ इजाफे का सिलसिला जारी है। शहरियों का कहना है कि गैस माफिया बेलगाम हो चुका है, जिसे कोई पूछने वाला नहीं। घरेलू गैस पहले ही नहीं आती, सिलेंडर रखना मजबूरी है। शहरियों ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि अशाए ज़रूरियत की कीमतों में कमी लाई जाए ताकि गरीब आदमी आसानी से जिंदगी बसर कर सके। अल खिदमत फाउंडेशन सकरान की जानिब से असातिज़ा के आलमी दिन पर असातिज़ा के एजाज में पुरवकार तकरीम मुनक्किद की गई। इस मौके पर सरकारी और प्राइवेट स्कूल के असातिज़ा को फूलों के हार पहनाकर खिराज तहसीन पेश किया गया। तकरीब में सकरान अल खिदमत फाउंडेशन सकरान के सदर कंवर राशिद मुकरम समेत दीगर असातिज़ा ने अपने अपने अलग खिताब में कहा है कि असातिज़ा इल्म की रोशनी फैलाने और समाज में इखलाकी कद्र की तामीर करने में अहम किरदार अदा करते हैं, जो बच्चों के मुस्तकबिल का मेयार बनाते हैं। तकरीब में अल खिदमत फाउंडेशन सकरान के कारकुनान समेत साफी सियासी समाजी शख्सियात ने शिरकत की है। शहर पर मीरस की तहसील ठहरी मिरवाह के नवाई गांव के बासर वडेरों ने जीना अजीरन बना दिया। बासर वडेरा जबरदस्ती मेरी शादी करवाना चाहता है। खातून माँ और बाप के साथ सरापा एहतजाज। खातून ने अपनी वालदा और बाप के साथ एहतजाजी मुजाहरा करते हुए इल्जाम लगाया कि हमारे गांव का बासर वडेरा मेरी शादी मेरी बगैर रजामंदी से बूढ़े शख्स से करवाना चाहता है। मैं पीर वसान थाने भी गई, मगर पुलिस वडेरों के खिलाफ मुकदमा नहीं दर्ज कर रहे। उन्होंने SSP खैरपुर डॉक्टर समीउल्लाह सुमरो और DIG सकत से इंसाफ का मुतालबा किया है। वलादत बासआदत हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में रबीउल अव्वल शरीफ में महफिल मिलाद की महफिल जारी है। इसी हवाले से मरकजी मिलाद कमेटी के ज़ेरे एहतमाम 18वें सालाना अजीमुशान महफिल नात का इनेकाद किया गया। रिहाइशगाह साबिक काउंसलर हाजी जमील गुजर समेत दीगर ने रूहानी खिताब करके आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिलों को मुनव्वर किया। महफिल पाक में साबिक MPA मियां साकिब खुर्शीद के अलावा आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कसीर तादाद ने शिरकत की। महफिल पाक से खिताब करते हुए अल्लामा कमर सदीक कादरी ने कहा है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत बासआदत एक मुबारक दिन है। इसे हमें बड़े अकीदत और एहतराम से मनाना चाहिए। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा इंसानियत की खिदमत को फरोग दिया है। कामनाड़ के ज़ेरे एहतमाम पोलियो मुहिम के सिलसिले में एक एडवोकेसी मीटिंग का इनेकाद किया गया, जिसकी सदारत DDHO डॉक्टर राशिद महमूद और सदर प्रेस क्लब ननकाना साहिब चौधरी अफजल हक खान ने की। मीटिंग में मीडिया नुमाइंदगान ने शिरकत की। इस मौके पर डॉक्टर राशिद महमूद ने कहा है कि जिला ननकाना साहिब में 2 अक्टूबर से शुरू होने वाली 5 रोजा इंसदादे पोलियो मुहिम के दौरान 5 साल से कम उम्र के 2,80,353 बच्चों को पोलियो की वैक्सीन के कतरे पिलाए जाएंगे, जबकि महकमा सेहत की 1198 टीमें स्कूल्स, लारी अड्डों, रेलवे स्टेशन और जिले के दाखिली खारजी रास्तों समेत घर घर जाकर बच्चों को पोलियो वैक्सीन की कतरे पिलाएंगे। DHCHO काशिफ जैन ने कहा है कि पोलियो वायरस से बच्चे उम्र भर के लिए माजूर हो सकते हैं। पंजाब पुलिस रहीम यार खान का ऐसा इकदाम एडिशनल SP और फोकल पर्सन पुलिस तहफ़्फ़ुज़ मरकज दानिया राना ने तेजाब गर्दी का शिकार होने वाले खाजसरा का गुमशुदा मोबाइल जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से ट्रेस करवा के उनके हवाले किया। पुलिस तहफ़्फ़ुज़ मरकज टीम के हमरा मुखय्यर हज़रात के ताउन से चाँद खाजसरा को माहाना वजीफा और मरीज़ा को इलाज मुआवजा की रकम फराहमी की गई। खाजसरा ने इस एहसन इकदाम को सराहते हुए कहा है कि मैडम दानिया राना पंजाब पुलिस रहीम यार खान की हीरो हैं, जो हम वक्त लोगों के मसाइल हल करने और मजलूम लोगों को उनकी दहलीज पर इंसाफ फराहम करने के लिए कोशिश हैं। अवामी और समाजी हलकों ने दानिया राना की कारकर्दगी को सराहते हुए इन्हें भरपूर खिराज तहसीन पेश किया है। A1 TV के इलाकाई बुलेटिन से फिर वक्त इतना ही। मजीद खबर और अपडेट्स के लिए देखते रहिए A1 TV।